اللہ تعالیٰ دی ذات نے چیف بنایا دو صوبیاں دا ایس این جی پی ایل آئے ہے اے جے گل مہربانی جی نال ہی جناب ساڈے لسکو دے کوچ جڑے نے شہزاد صاحب نو مل رہے نے چلو جی پٹھان جی یا دعا درس لو پنجا شپنگ جو مزہ نسوار میں نہ موٹر میں نہ کار میں چل پٹھان چل ادھر جانے کا لگا پخ پخ دی پٹھان بہت تھڑتی ہے پٹھان نکل گئی جی آؤ پھڑ بھائی 2000 روپیہ چوری مٹھو زندہ باد جی عباس پہلوان جی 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 5000 روپیہ ٹھیک ہے جی لو جی 5000 روپیہ چوری مٹھو 5000 روپیہ اقبال کرایا اقبال صاحب اللہ جانتا تسی حلال دی کمائی بڑی محنت کر کے تسی سارے ویر کٹھے ہو کے پیسے لاندے ہو ہر بندے چ حوصلہ ہی نہیں ایک کری پورے گول پنڈا سے کرایا سے تاری مارو جی تاری مار دے کری جی آئے ہائے زندہ باد جی اے ویر بھائی ہر پور ہو رہا ہے جی یہ پٹی پٹی زندہ باد بھائی اسی قبروں پر پنجاب سے سڈی کوئی نہ چلے چال اسی سار کے رت شریر تھی چاہ دیوے دیتے بال چاہ دیوے دیتے بال مہربانی شکریہ ادھر انگریز ویڈیو بنا رہے ہیں انہوں نے بعد انگلش کمنٹری لانی اوپر پکا ریاست
سنانا ہوگا کہ پنج فڑے اور سونے کا جمع کرے یا نکلے اور پی بخش بی بخش ایک کری پھر حوصلہ افزائی شکریہ مہربانی ہاتھ لا کے جیل بھی چل سر پہنچو کتنے کنٹرولمنٹ کر رہے ہو شروع کر دیں گے